أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب هجرة الرجل. الأدب المفرد کے درس میں ہم اور آپ معاملات کے مختلف آداب سنتے آ رہے ہیں. آج جو ابواب اور کئی حدیثیں ہم پڑھیں گے، ان احادیث کا تعلق اور ابواب کا تعلق لوگوں سے قطع تعلق سے ہے، یعنی لوگوں سے تعلقات ختم کر لینا کیسا ہے. مستقل ختم کر لیں، وقتی طور پہ ختم کر لیں، چند دن کے لیے کریں یا ایک لمبی مدت کے لیے کریں، ان سب کے متعلق اسلامی شریعت میں ہمیں کیا بتایا گیا ہے، یہ ہم اور آپ کو آج سننے کو ملے گا انشاءاللہ. سب سے پہلا باب جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ہمارے اور آپ کے سامنے متعین کیا ہے، باب ہجرت الرجل، کسی آدمی سے قطع تعلق کر لینا کیسا ہے. کسی آدمی سے کسی کا ہجر کرنا یعنی قطع تعلق کر لینا کیسا ہے. اگلا باب آئے گا باب ہجرت المسلم، مسلمان سے قطع تعلق کر لینا کیسا ہے. یہ دو الفاظ الگ الگ ہیں لیکن مسئلہ اصل میں ایک ہے، لیکن امام بخاری نے دو الگ الگ جو الفاظ ذکر کیے ہیں اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ دوسری جو حدیث ہے اس میں خاص طور پر یہ لفظ آیا ہے المسلم، یعنی اپنے مسلمان بھائی سے قطع تعلق کر لینا. میں جب وہ باب آئے گا تو اس میں میں ذکر کروں گا. یہاں جو لفظ ہے عام ہے، کسی سے قطع تعلق کر لینا، یہاں بھی مراد ظاہر بات ہے مسلمان سے قطع تعلق ہی کا ہے، اور خاص طور پہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ صرف مسلمان نہ ہو، وہ آپ کا رشتہ دار بھی ہو، جیسے اس باب میں ہم اور آپ کو ملے گا کہ وہ صرف رشتہ دار کا معاملہ نہیں تھا، اس کے ساتھ ساتھ وہ صرف مسلمان کا مسئلہ نہیں تھا، مسلمان ہونے کے ساتھ رشتہ دار بھی تھے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صرف ایک حدیث روایت کی ہے، لیکن ذرا طویل قصہ. طویل قصہ کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان دونوں کے درمیان رشتہ خالہ اور بھانجے کا ہے. اس لیے کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر حضرت اسماء کے بیٹے ہیں، حضرت اسماء حضرت عائشہ کی بہن ہے. ان دونوں کے درمیان کچھ انبن ہوئی، کیا ہوئی ہم لوگ حدیث میں دیکھیں گے. اس میں ہوا یہ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قطع تعلق کا اعلان کر دیا، تعلق توڑ لیا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. پھر اس کے بعد صحابہ میں سے بعض کے ذریعے حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کوشش کر کے مسئلے کو حل کیا، اور مسئلہ حل ہو جانے کے دوران، حل کرنے کے دوران، ان صحابہ نے حضرت عائشہ کو یاد دلائے یا پھر بات بتائی حضرت عائشہ کو کہ قطع تعلق سے اللہ کے نبی نے منع کیا ہے. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بمشکل مانی. کیوں مشکل سے مانی؟ اس کی وجہ بھی آئے گی، اور اس کے بعد پتا چلے گا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راضی ہو گئی، اور انہوں نے اپنے قطع تعلق کے معاملے کو ختم کیا اور حضرت عبداللہ ابن زبیر سے معاملہ جوڑ لیا. یہ واقعہ بڑی تفصیل سے ذکر کیا. واقعہ کی تفصیل کیا ہے؟ حضرت عوف ابن حارث ابن طفیل، وہ حضرت عائشہ کے ماں شریک بھانجے بھتیجے لگتے ہیں، یعنی حضرت عائشہ کے ماں شریک بھائی کے بیٹے لگتے ہیں. وہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ واقعہ خود بیان کیا کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر کچھ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے کسی کو کچھ دیا تھا، یعنی کوئی یا تو جو ہے تجارت کے معاملے میں دیا تھا، یا پھر یہ کہ حضرت عائشہ نے تحفہ دیا تھا، یا تو کوئی چیز کسی کو بیچی تھی. قال فی بیع او عطاء اعطته عائشہ والله لتنتهین عائشہ او لاحجزن احجرن علیہا. حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کیا کہا؟ انہوں نے جو کہا وہ جملہ یہ تھا کہ حضرت عائشہ نے جو چیز بیچی ہے یا جو تحفہ دیا ہے،
حضرت عائشہ کو اس سے باز آ جانا چاہیے ورنہ میں ان پہ پابندی لگا دوں گا، ان پہ پابندی لگا دوں گا۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما مکہ میں بعد کے دور میں امیر ہو گئے تھے، بلکہ اپنی خلافت کا انہوں نے اعلان بھی کر دیا تھا، اور حضرت عبداللہ ابن زبیر چونکہ حضرت عائشہ کے گھر کے ان کے اپنے بھتیجے خاندان کے مرد تھے، تو گویا ان کو حضرت عائشہ کا تصرف پسند نہیں آیا، تو انہوں نے کہا کہ یا تو حضرت عائشہ ایسا آئندہ نہ کریں ورنہ میں ان پہ پابندی لگا دوں گا۔ پابندی کس بات کی؟ کہ وہ اپنا مال دے نہیں سکتی، بیچ نہیں سکتی، حجر کہتے ہیں، اور حاکم حکمران یا خاندان کا ذمہ دار چاہے تو وہ اس قسم کی پابندی لگا سکتا ہے، اگر وہ یہ دیکھتا ہے کہ یہ مال کو ضائع کر رہا ہے، بے وجہ خرچ کر رہا ہے، اسراف کر رہا ہے، مال کو برباد کر رہا ہے، ایسی صورت میں وہ پابندی لگ سکتی۔ تو حضرت عبداللہ ابن زبیر نے حضرت عائشہ کے بارے میں یہی جملہ کہا، تو فقالت اہو قال ھذا، حضرت عائشہ کو پتا چلا تو حضرت عائشہ نے کہا کیا واقعی عبداللہ ابن زبیر نے ایسا کہا ہے؟ قالوا نعم، لوگوں نے کہا کہ ہاں انہوں نے کہا ہے۔ قالت عائشہ فواللہ فہو للہ نظر ان لا اکلم ابن زبیر کلمۃ ابدا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے قسم کھائی کہا کہ میں نظر مانتی ہوں کہ عبداللہ ابن زبیر سے میں کبھی بات نہیں کروں گی، یعنی ایک طرح سے قسم کھا لی اور یہ کہا کہ یہ نظر ہے میرے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کہ میں کبھی عبداللہ ابن زبیر سے بات نہیں کروں گی۔ فاستشفى ابن زبیر بالمہاجرین حین طالت ہجرته ایہ، اب ہوا یہ کہ حضرت عائشہ نے فیصلہ لے لیا، عبداللہ ابن زبیر سے بات نہیں کر رہی، قطع تعلق کر لیا، تو حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ مہاجرین کے ذریعے سفارش کروانی چاہی کہ کسی طرح حضرت عائشہ کو راضی کر لیں، اس لیے کہ کافی مدت گزر گئی اور حضرت عائشہ بات نہیں کر رہے، تو کچھ مہاجرین کو اپنا سفارشی بنا کر کہ کسی طرح حضرت عائشہ کو راضی کر لیں، میں تعلقات بہتر کر لینا چاہتا ہوں، بھیجا، لیکن جواب کیا تھا؟ فقالت واللہ لا اشفع فی احدا ابدا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قسم کھا کر کہ اللہ کی قسم ان کے معاملے میں کسی کی سفارش نہیں قبول کروں گی، کوئی بھی آئے ان کی سفارش قبول نہیں کروں گی۔ ولا احنث نظری الذي نظرت ابدا، اور ساتھ میں یہ بھی کہ میں نے قسم نظر مانی ہے، میں اپنی نظر بھی نہیں توڑوں گی، کسی کی سفارش بھی نہیں قبول کروں گی اور اپنی نظر بھی نہیں چھوڑوں گی، نہیں توڑوں گی۔ فلما طال على ابن الزبير كلم المسور ابن مخرمه وعبد الرحمن ابن الاسود ابن عبد يغوث وهما من بني زهره، اب یہ مسئلہ بہت لمبا پکڑنے لگا، تو انہوں نے کیا کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر نے اپنے جو ننیالی رشتہ دار تھے ان میں سے دو لوگوں کو منتخب کیا، ایک حضرت مسور ابن مخرمہ ہیں اور دوسرے عبد الرحمن ابن اسود ابن عبد یغوث، یہ دونوں کے دونوں رشتہ داروں میں سے ہیں خاندانی، ان دونوں کو جو ہے بات کی۔ فقال لهما انشدكما بالله الا ادخلتماني على عائشه فانها لا يحل لها ان تنظر قطيعتي، حضرت عبداللہ ابن زبیر نے دونوں سے کہا میں تم دونوں کو اللہ کی قسم دیتا ہوں کہ مجھے جو ہے کسی نہ کسی طرح حضرت عائشہ کے پاس لے جاؤ، اس لیے کہ حضرت عائشہ کے لیے مجھ سے قطع تعلق کرنا حرام ہے، جائز نہیں، حلال نہیں، ایک تو میں مسلمان ہوں، دوسرا یہ کہ میں رشتہ دار ہوں اور مجھ سے قطع تعلق نہیں کر سکتی حضرت عائشہ، اب کسی طرح تم دونوں مجھے ان کے پاس پہنچا دو۔ فاقبل به المسور عبد الرحمن مشتملین علیہ باردیتہما، اب دیکھو یہ دونوں نے کیا چالاکی کی، حضرت مسور اور حضرت عبد الرحمن ابن اسود ابن عبد یغوث، یہ دونوں نے کیا کیا، اپنی چادر جو چادر اوپر اوڑھتے ہیں دونوں کی چادر میں تیسرے جو ہے ان کو بھی شامل کر لیا، دو لوگ ہیں دو کی چادر میں تیسرے حضرت عبداللہ ابن زبیر کو بھی ساتھ میں لے لیا۔ حتی استأذن علی عائشہ فقال السلام علیک ورحمت اللہ وبرکاتہ ان ادخل، دونوں کے دونوں آئے، آ کر حضرت عائشہ کے گھر کے پاس کھڑے ہو کر کہنے لگے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا ہم اندر آ جائیں، ہم اندر آ جائیں؟ فقالت عائشہ تو ادخلو، حضرت عائشہ نے کہا ٹھیک ہے اندر آ جاؤ۔ قال کلنا یا ام المؤمنین، انہوں نے کہا اب ہم جتنے بھی ہیں ہم سب آ جائیں اندر، ہم جتنے بھی ہیں ہم اندر آ جائیں گے کیا؟ اے ام المؤمنین، قالت نعم، حضرت عائشہ کے وہم و گمان میں بھی نہیں، وہ سمجھ رہی کہ دو لوگوں کا سلام ہے یا دو لوگوں کی آواز آ رہے یا جو بھی ہوں گے، اندر آ جاؤ، ادخلو کلکم، کہا تم سب کے سب اندر آ جاؤ۔ ولا تعلم عائشہ تو ان معہم ابن الزبیر، حضرت عائشہ کو پتا نہیں تھا کہ عبداللہ ابن زبیر بھی ساتھ میں ہیں۔ فلما دخلوا، جب دونوں تینوں کے تینوں داخل ہوئے، دخل ابن الزبیر فی الحجاب واعتنق عائشہ وطفق یناشدها یبکی، جیسے ہی گھر میں داخل ہوئے، اب خالہ بھانجے کا رشتہ ہے، خالہ ماں ہوتی ہے،
تو حضرت عبداللہ ابن زبیر، یہ تو گھر میں داخل ہوئے، حضرت عبداللہ ابن زبیر حضرت عائشہ کے پاس چلے گئے، اندر ماں ہے نا، تو پردے کے اندر چلے گئے اور جا کے حضرت عائشہ کو لپٹ گئے، اور اس کے بعد جو ہے ان کو جو ہے بار بار ان کو قسم دینے لگے کہ مجھے معاف کر دیجئے، اور رونے لگے بل بلا کے، یبکی توفیق یناشدہما یبکی وطفق المسور وعبد الرحمن یناشدان عائشہ الا کلمته وقبلت منه، اور باہر سے یہ دونوں حضرت مسور اور عبداللہ عبد الرحمن یہ دونوں حضرت عائشہ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ہم اللہ کی قسم دیتے ہیں معاف کر دیجئے اور ان سے بات کر لیجئے، وہ وہاں حضرت عائشہ سے لگے ہوئے اور یہ یہاں دونوں باہر سے سفارش کر رہے ہیں، گھر کے اندر سے لیکن پردے کے پیچھے سے ایک طرح سے سفارش کیے جا رہے ہیں. ویقولانی، اور وہ دونوں کہہ رہے ہیں، قد علمت ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہا عما قد علمت من الہجرہ، حضرت عائشہ سے کہا آپ جانتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قطع تعلق سے منع کیا ہوا ہے. وَإِنَّهُ لَا يَحِلُّ لِلرَّجُلِ أَن يَهْجُرَ أَخَاهُ فَوْقَ ثَلَاثِ لَيَالٍ، اور یہ آپ جانتی ہیں کہ کسی آدمی کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی سے تین رات یعنی تین دن سے زیادہ جو ہے قطع تعلق کرے، اس کی اجازت جو ہے نہیں، حلال نہیں ہے. قال فلما اكثر التذكير والتحريج طفقت تذكرهم وتبكي وتقول، اب یہ لوگ حضرت عائشہ کو یاد دلا رہے ہیں کہ تین دن سے زیادہ قطع تعلق نہیں کر سکتے، جب یہ بہت زیادہ بولنے لگے تو حضرت عائشہ ان کو یاد دلانے لگی اور کہنے لگی، وہ بھی رو رہی تھی ساتھ میں اور کہتی جا رہی تھی، انی قد نذرت والنذر شدید، تم لوگوں کو معلوم ہے میں نے اس سے بات نہیں کرنے کی نظر مانی ہوئی ہے، اور نظر کا معاملہ بڑا سخت ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ سے ایک طرح سے ہم نے عہد کیا ہے تو ان سے بات کرنے کے لیے اللہ سے کیا ہوا عہد میں توڑ دوں، یہ نہیں ہو سکتا. والنظر شدید فلم يزالوا بها، لیکن یہ لوگ بھی پیچھے نہیں ہٹے، حضرت عبداللہ ابن زبیر بھی پیچھے نہیں ہٹے، مسور ابن مخربہ پیچھے نہیں ہٹے، عبداللہ عبد الرحمن ابن اسود ابن عبد یغوث بھی پیچھے نہیں ہٹے، لگے رہے حتی کلمت ابن الزبیر، یہاں تک کہ انہوں نے حضرت عبداللہ ابن زبیر سے بات کر لی حضرت عائشہ نے. اب مسئلہ تھا انہوں نے جو نظر مانی تھی، اب نظر آپ مانتے ہیں اس نظر کو توڑتے ہیں تو نظر کا کفارہ، توڑنے کا کفارہ قسم کا کفارہ ہوتا ہے، تو اب ان کی ذمہ داری تھی کہ وہ جو ہے نظر کا کفارہ یعنی قسم کا کفارہ ادا کرتے. اب قسم کا کفارہ جو ہے جو حضرت عائشہ نے کیا اس کے مقابلے میں ہلکا ہے، لیکن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا کیا پتا ہے، ایک غلام کو آزاد کرنا قسم کا کفارے میں تھا، اس کے بجائے ثم اعتقد بنذرها 40 رقبہ، حضرت عائشہ نے 40 غلام آزاد کیا اپنی، اتنی سخت قسم کھائی تھی کفارہ، حالانکہ کتنی بھی قسم کھائیں آپ ایک ہی غلام، ایک ہی غلام کا تھا، لیکن حضرت عائشہ نے اپنی طرف سے 40 غلام آزاد کر دیے. ثم كانت تذكر بعدما اعتقد 40 رقبہ، اب 40 غلاموں کو آزاد کرنے کے بعد بھی حضرت عائشہ کا حال یہ تھا کہ وہ دن یاد کرتی تھی کہ ایسا ہوا تھا کہ میں نے قسم کھائی تھی اور قطع تعلق کیا تھا. فتبکی حتی تبل دموعها خمارها، اتنا روتی تھی جب یہ یاد کرتی تھی کہ وہ اپنی اوڑھنی کو بھگو دیتی تھی اپنے آنسوؤں سے. یہ جو ہے یوں سمجھیے کہ رشتوں میں تعلقات میں جو ناراضگی آتی ہے تو کتنی شدت آتی ہے، اور ناراضگی ختم ہونے کے بعد آدمی خود سوچ کر دیکھے تو کتنا افسوس ہوتا ہے، وہ ساری کیفیتیں اس کے اندر ہیں. اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کہنے کو تو کہہ دیا لیکن بعد میں چل کر کیسے کیسے راستوں سے انہوں نے تعلقات درست کرنے کی کوشش کی، اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جو رشتہ دار تھے ان لوگوں نے جو ہے کیسے حیلہ اپنا کر کسی نہ کسی طرح معاملات کو سدھارنے کی کوشش کی. اس باب میں بہت سارے آداب ہیں جو آپ پڑھتے ہوئے خود سمجھ سکتے ہیں کہ مرحلہ مرحلہ ایک ایک اسٹپ میں کتنی جو ہے نزاکتیں اس حدیث میں ہم اور آپ کو بتائی گئیں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہاں عنوان جو باندھا باب ہجرت الرجل، یہ اور اس کے بعد والا مسئلہ ایک ہی ہے اصل میں، لیکن اس حدیث میں ایہ جو لا یحل للرجل کہا، آدمی کے لیے حلال نہیں ہے کہا، اور اس کے مقابلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلی حدیث میں مسلم کا لفظ استعمال کیا، اس لیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ان الفاظ کو الگ ہونے کی وجہ سے دو الگ الگ باب باندھے تاکہ مسئلے کی اہمیت اور زیادہ ہو کہ ایک تو ایک آدمی سے قطع تعلق مناسب نہیں، اگر غلطی بھی کرے تو یاد کرو کہ وہ ایک مسلمان ہے، معاف کرنا سیکھو. وہ پہلو یاد دلانے کے لیے امام بخاری نے ایک طرح سے مستقل باب باندھا کا باب ہجرت المسلم، باب مسلمان سے قطع تعلق کرنے کا بیان. اگلا عنوان، یہ حدیث جو بھی میں نے بیان کی یہ واقعہ صحیح سند کے ساتھ صحیح واقعہ ہے. اس کے بعد جو دوسرا باب ہے، اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے
کئی حدیثیں روایت کی ہیں جن میں کسی بھی مسلمان سے قطع تعلق کرنے سے منع کیا گیا۔ سب سے پہلی حدیث حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی صحیح سند کے ساتھ آئی ہے، فرماتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا، نہ تو آپس میں ایک دوسرے سے بغض رکھو یعنی دشمنی رکھو۔ بغض کہتے ہیں ایسی دشمنی جو دل میں رہے، عداوت کہتے ہیں ایسی دشمنی جس کا آدمی اظہار کرے۔ تو لا تباغضوا، دلوں میں دشمنیاں مت رکھو، ولا تحاسدوا، ایک دوسرے سے حسد بھی نہ کیا کرو، ولا تدابروا، اور نہ ہی ایک دوسرے سے پیٹ پھیر کر جاؤ۔ پیٹ پھیر کر جانا یہ قطع تعلق کی شکل ہے، تو ایک دوسرے سے پیٹ پھیر کر بھی مت جاؤ۔ وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا، اور تم سب اللہ کے بندے بھائی بھائی بن کر رہو۔ وَلَا يَحِلُّ لِمُسْلِمٍ أَن يَهْجُرَ أَخَاهُ فَوْقَ ثَلَاثِ لَيَالٍ، کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے کہ اپنے بھائی کو تین دن سے زیادہ ترک کر دے، اس سے تعلقات کو قطع کر لے، تعلقات کو ختم کر لے، یہ مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے۔ اس باب میں جو پہلی حدیث آئی اس میں یہ مسئلہ بیان کیا گیا کہ قطع تعلق جائز نہیں، لیکن تین دن سے زیادہ کہا گیا۔ یہ کیوں کہا گیا؟ یہ بتانے کے لیے کہ انسان ہونے کے ناطے زیادتیاں بھی ہوتی ہیں، اور انسان ہونے کے ناطے دلوں میں کھٹاس پیدا ہوتی ہے، ناراضگی پیدا ہوتی ہے، لیکن اس ناراضگی کو اور انسانی طبیعت کے تقاضے کو اللہ تعالیٰ پیدا کرنے والا وہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے، اس نے اس کی مہلت تین دن دی ہے کہ آپ اپنے دل کی ناراضگی کا حق پورا کرنا چاہتے ہیں کر لیجئے، تین دن تک آپ کو چھوٹ ہے، تین دن کے بعد پھر آپ کو اس ناراضگی کو بھول کر اس تعلق کو جو ہے پھر سے جوڑنا ہوگا۔ یہ مسئلہ جو ہے اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے، صحیح حدیث ہے۔ باب کی دوسری حدیث ہے جو حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يحل لأحد ان يهجر اخاه فوق ثلاث ليال، کسی بھی آدمی کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی سے قطع تعلق کر لے تین دن سے زیادہ۔ یلتقیان، اب قطع تعلق میں صورتحال یہ ہے کہ دونوں ایک دوسرے سے ملتے ہیں، فیصد هذا ویصد هذا، تو یہ چہرہ پھیر لیتا ہے اور وہ چہرہ پھیر لیتا ہے۔ وخيرهما الذي يبدا بالسلام، اب ان دونوں میں سے سب سے زیادہ اچھا آدمی وہ ہے جو سلام کہنے میں پہل کرے، سلام کرنے میں پہل کرے، یعنی تعلقات جوڑنے کی ابتدا کرے، پہل کرے۔ جو آدمی آگے بڑھ کر سدھارنا چاہے، کوشش کرے، وہ سب سے زیادہ اچھا ہے ان دونوں میں۔ یہ حدیث بھی صحیح ہے۔ اگلی حدیث اس باب میں جو روایت کی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، واللہ کے نبی سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، لا تباغضوا ولا تنافسوا وكونوا عباد اللہ اخوانا، کہ دلوں میں ایک دوسرے کے لیے دشمنیاں مت رکھو، ولا تنافسوا، اور ایک دوسرے سے مقابلہ مت کرو۔ مقابلہ کس میں ہوتا ہے؟ دیکھیں، ایک ہوتا ہے نیکیوں میں مسابقت، ایک دوسرے سے نیکیوں میں آگے بڑھ جانا، اس کا تو قرآن میں حکم دیا گیا کہ وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، کہ یہ ایسا معاملہ ہے نیکیوں کا کہ اس میں تو سب لوگوں کو ایک دوسرے سے مقابلہ کرنا چاہیے۔ اور دوسری چیز ہے دنیا کے پیچھے، دنیا کے معاملات میں ایک دوسرے سے مسابقہ کرنا، اور یہ چیز عام طور پہ نفرتیں پیدا کرنے کا سبب بنتی ہے۔ آپ جب دنیا کے لیے ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہیں تو دنیا ہم دونوں کے تعلقات کو، لوگوں کے تعلقات کو، آپسی معاملات کو بگاڑتی ضرور ہے۔ کہ لا تنافسو، آپس میں منافست یا مقابلہ مت کرو دنیا کے معاملات میں۔ بلکہ اگر آپ اور باریکی سے دیکھنا چاہے تو منافست اس میں بھی ہو سکتی ہے کہ میں نہیں آگے بڑھوں گا، میں نہیں پہل کروں گا، یعنی دونوں مقابلہ کرنا ہے کہ میں اپنی ناک اونچی رکھوں گا، میں اپنی ناک اونچی رکھوں گا، میں نہیں جھکوں گا، میں نہیں جھکوں گا۔ یہ بھی ایک قسم کی منافست ہے کہ میں اپنی ناک اونچی رکھوں گا، گویا میں پہلے بات کر لیا تو میری ناک کٹ جائے گی، یا میں چھوٹا ہو جاؤں گا۔ کہ یہ کوئی منافست کا میدان نہیں ہے۔ وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ إِخْوَانًا، اور تم لوگ اللہ کے بندے بھائی بھائی بن کر رہو۔ یہ حدیث بھی صحیح سند کے ساتھ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے روایت کی ہے۔ اگلی حدیث حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، یہ حدیث بھی صحیح ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث وہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما تواد اثنان فی اللہ جل وعز او فی الاسلام فیفرق بینہما اول ذنب یحدیثہ احدہما، دو آدمی اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں یا اسلام کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں، اور پھر
ان دونوں کے درمیان یہ یہاں ایک لفظ آیا ہے اول ذنب، محققین نے لکھا ہے کہ یہ پرنٹنگ کا مسٹیک ہے، زیادہ صحیح لفظ اس کا جو ہے وہ الا بذنب لا يفرق بينهما الا بذنب يحدث احدهما، یعنی اللہ تبارک و تعالی جو ہے جو دو بندے آپس میں اللہ کی خاطر محبت کرتے ہیں، اسلام کی خاطر محبت کرتے ہیں، تو پھر یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہوتے ہیں، کب تک؟ جب تک کہ ان کے درمیان جدائی ڈالنے والی چیز دونوں میں سے کسی کا گناہ ہو. یعنی آدمی اگر گناہ کی وجہ سے، آدمی کے غلط ہونے کی وجہ سے، گنہگار ہونے کی وجہ سے، اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے اللہ کی خاطر غصہ ہو کر قطع تعلق کرے تو کرے، لیکن آپسی تعلقات کی وجہ سے، آپسی ناراضگی کی وجہ سے، اپنے نفس کی خاطر ایک دوسرے سے نفرت کرے یا قطع تعلق کرے تو یہ درست نہیں ہے. تو اس حدیث میں جو بات بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس وہ دونوں لوگ بڑے محبوب ہوتے ہیں، پسندیدہ ہوتے ہیں، جو اسلام کی خاطر یا اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں. اب یہ تعلقات ایسے رہتے ہیں کہ دنیا ان کے بیچ میں آتی جاتی رہتی ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا تعلقات میں، لیکن جیسے ہی کوئی گناہ کا معاملہ ہوتا ہے تو پھر ایک دوسرے کی تنبیہ کے لیے اگر وہ قطع تعلق کرتے ہیں تو پھر یہ جائز ہے. اور یہ ضابطہ اہل علم نے ذکر کیا ہے کہ اگر اپنے ذاتی مفاد یا دنیائی لڑائی کے لیے نہ ہو کر کسی آدمی کی غلطیوں کو سدھارنے کے لیے یا اس کے نقصان سے بچنے کے لیے، نقصان سے مراد دین کا جو نقصان ہو سکتا ہے، جیسے ایک بدعتی آدمی ہے، بدعتی سے آدمی دوری بنائے رکھتا ہے تاکہ اس کی بدعت کا اثر مجھ پہ نہ ہو، اور دوسرا یہ کہ اس آدمی کو بھی پتا چلے کہ وہ غلط ہے، تو یہ دین کی خاطر قطع تعلق ہے. یہ قطع تعلق 3 دن سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے، یہ قطع تعلق جو لمبی مدت تک بھی ہو سکتا ہے. یہ وہی بات ہے جو اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے. تو دنیا کی خاطر قطع تعلق جو ہے درست نہیں، لیکن دین کی خاطر اگر کوئی قطع تعلق کرتا ہے تو پھر یہ جائز ہے. اور اس باب کی جو اگلی حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے روایت کی ہے وہ حضرت ہشام ابن عامر انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے. وہ حضرت انس ابن مالک کے چچا زاد بھائی ہیں، لیکن یہ جو ہے جنگ احد میں ان کے والد شہید ہو گئے تھے. کہتے ہیں کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ لا يحل لمسلم ان يصارم مسلما فوق ثلاث، کسی مسلمان کے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ دوسرے مسلمان سے دوری بنائے رکھے 3 دن سے زیادہ. فانهما ناكبان عن الحق ما دام على صرامهما، یہ جان لے کہ دونوں کے دونوں حق سے دور ہیں. ایک نہیں کہ انہیں وہ تعلق قطع تعلق کر رہا ہے، میں نہیں کر رہا ہوں والی بات، کہا دونوں کے دونوں حق سے دور ہیں جب تک وہ دونوں اپنے اس قطع تعلق پر باقی ہیں. وان اولهما فئا يكون كفاره عنه سبقه بالفئ، اب ان دونوں میں جو آدمی واپس پلٹنے میں پہل کرے گا اس کا یہ واپس پلٹنا اس کے اپنی اس گناہ کا کفارہ بنا دیا جائے گا. وَإِمَّاتَ عَلَى صِرَامِهِمَا لَمْ يَدْخُلَا الْجَنَّةَ جَمِيعًا أَبَدًا، اگر یہ دونوں کے دونوں اسی قطع تعلق کے ساتھ انتقال کر جائیں تو دونوں کے دونوں جنت میں نہیں جائیں گے. اور 30 کہا وَإِن سَلَّمَ عَلَيْهِ فَأَبَا أَن يَقْبَلَ تَسْلِيمَهُ وَسَلَامَهُ رَدَّ عَلَيْهِ الْمَلَكُ وَرَدَّ عَلَى الْآخَرِ الشَّيْطَانُ، اب ان دونوں میں سے ایک نے پہل کی سلام کیا، دوسرے نے سلام کا جواب نہیں دیا. ایک آدمی نے پہل کی، دوسرے نے سلام کا جواب نہیں دیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سلام کرنے والے کا جواب فرشتہ دے دے گا، اور یہ جو جواب نہیں دے رہا ہے اس کا جواب شیطان دے گا. اب شیطان دے گا تو دعا تو نہیں دے گا مسلمان کو. اب السلام علیکم کے جواب میں ایک مسلمان جواب دیتا ہے وعلیکم السلام تو سلامتی کی دعا دیتا ہے، فرشتے بھی دعا دیتے ہیں تو سلامتی کی دعا دیتے ہیں، تو سلام کرنے میں جو پہل کر رہا ہے تو اس کا جواب بھی نہ ملے تو فرشتہ اس کو جواب دے دے گا، یعنی اسے دعا مل جائے گی فرشتے کی. لیکن جو آدمی جواب نہیں دے رہا ہے اس کو سمجھنا چاہیے کہ آپ اگر مسلمان کی سلامتی والی دعا کا جواب نہیں دے رہے تو پھر شیطان آپ کا جواب دے گا، اور شیطان جواب دے گا تو آپ کے لیے رحمت کی دعا، سلامتی کی دعا تو نہیں کرے گا. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بات بیان فرمائی. رہی یہ بات کہ وہ دونوں کے دونوں جنت میں نہیں جائیں گے، اہل علم نے اس کے کئی مطلب بیان کیے. ایک مطلب تو یہ بتایا کہ یہ گناہ اتنا سخت ہے کہ اللہ چاہے تو جنت ہی سے محروم کر دے، اللہ چاہے تو جنت ہی سے محروم کر دے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے
کی گناہ کبیرہ کو اللہ معاف فرمائے گا. دوسرا یہ کہا کہ اہل علم نے کہ یہ گناہ جب تک اس کی سزا نہیں ہو جاتی یا جب تک اللہ اسے معاف نہیں کر دیتا وہ جنت میں نہیں جائے گا. اور تیسرا مطلب بعض اہل علم نے یہ بتایا کہ نہیں, وہ آدمی اگر قیامت کے دن جائے گا اور قطع تعلق کر کے جا رہا ہے اور یہ سمجھ رہا ہے کہ ایسا قطع تعلق کرنا جائز ہے, وہ اللہ نے جسے حرام کیا ہے اسے حرام ماننے کے لیے تیار نہیں, قطع تعلق کو حلال سمجھ رہا ہے, تو پھر ایسا سمجھ کر کرنے والا جنت میں سرے سے جائے گا ہی نہیں. اہل علم نے الگ الگ اس کے مطلب بیان کیے, لیکن بہر صورت یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ قطع تعلق اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بری نظر سے دیکھا گیا ہے. اور اس باب کی جو آخری حدیث ہے وہ حدیث حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, فرماتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی لاعرف غضبک ورضاک, قالت قلت وکیف تعرف ذلك یا رسول اللہ, قال انک اذا کنت راضیہ قلت بلا ورب محمد واذا کنت ساخطہ قلت لا ورب ابراہیم, قالت قلت اجل لست اہاجر الا اسمک. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے نبی نے کہا کہ عائشہ تمہارے غصے اور تمہاری رضامندی کو میں پہچان لیتا ہوں, یعنی تم خوش ہو راضی ہو یا ناراض ہو دونوں پہچان لیتا ہوں. قالت قلت, میں نے پوچھا اللہ کے نبی کیف تعرف ذلك یا رسول اللہ, آپ کو کیسے پتا چلتا میں غصہ ہوں کہ راضی ہوں. قال انک اذا کنت راضیہ, اللہ کے نبی نے کہا جب تم راضی ہوتی ہو تو تم کہتی ہو بلا ورب محمد, کیوں نہیں محمد کے رب کی قسم ہے, اور جب تم ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو ابراہیم کے رب کی قسم, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینے کے بجائے حضرت ابراہیم کا نام لیتی ہیں. حضرت عائشہ نے کہا قلت اجل, اللہ کے نبی آپ کا یہ بات صحیح ہے ایسا ہی ہوتا ہے, لیکن یہ بھی ہے کہ لست اہاجر الا اسمک, اللہ کے نبی صرف آپ کا غصے میں جو نام چھوڑتی ہوں ورنہ حقیقت میں ایسا نہیں کہ آپ سے کوئی دوری میری ہوتی ہے. یہ جو ہے اس میں جو بات معلوم ہوتی ہے وہ یہ کہ قطع تعلق میں ایک درجہ خاص طور پہ میاں بیوی میں آپسی اصلاح کے لیے یہ بھی ایک درجہ ہے کہ تعلقات پوری طرح منقطع نہ ہو کر اپنے جو معمولات ہیں معمولات میں ہلکا سا فرق لا کر بھی آپ کسی کی کسی کو ادب سکھا سکتے ہیں. یعنی ضروری نہیں کہ کسی سے ناراض ہوں تو نکال کے اس کی والدہ ماں کے گھر بھیج دیں, ضروری نہیں کہ آپ گھر آنا چھوڑ دیں, یہی ضروری نہیں ہے. عام طور پر لوگ یہی سمجھتے ہیں نا, ناراض ہو گئے تو یا تو اسے گھر سے نکال دیے یا خود گھر آنا چھوڑ دیے, دونوں میں سے کوئی بھی. کہا یہ قطع تعلق کا طریقہ ہو ہمیشہ یہ ضروری نہیں ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ آدمی تعلقات ختم نہیں کرتا لیکن معمول جو ہے معمولات کا جو معمول ہے ان معمولات میں سے کوئی چیز چھوڑ کر بھی آدمی اپنی ناراضگی جتا سکتا ہے, اور ایسی ناراضگی جتانا جائز ہے, کلی طور پہ قطع تعلق کر لینا یہ جو ہے جائز نہیں ہے. یہ اس حدیث سے مسئلہ معلوم ہوتا ہے. تو دو باب ہم نے پڑھے, اگلے دو باب بھی اس سے متعلق ہی ہیں, لیکن انشاءاللہ ہم لوگ وہ دو باب اگلے درس میں پڑھنے کی کوشش کریں گے. آج کے درس میں ہم نے جو بات سیکھی وہ یہ کہ اسلامی شریعت کے مطابق کسی بھی انسان سے دنیاوی اسباب کی خاطر ناراضگی کا ہونا انسانی فطرت ہے, ہوگا. اگر آپ اس وجہ سے قطع تعلق کرنا چاہتے ہیں زیادہ سے زیادہ 3 دن کی مہلت ہے, 1 دن 2 دن 3 دن ناراض رہ سکتے ہیں آپ, لیکن 3 دن سے زیادہ ناراض رہنے کی اجازت نہیں. لیکن یہ ناراضگی اگر کوئی دینی مسئلے کی خاطر کسی بدعتی سے یا کسی شرابی بدکار آدمی سے قطع تعلق اس لیے کر رہے ہیں کہ اس کی تربیت ہو سکے, یا یہ کہ آپ اس کے اپنے گناہوں کے اثرات سے محفوظ ہو سکیں, تو دین کی خاطر جو قطع تعلق ہوتا ہے اس کی مدت 3 دن کی نہیں ہے, وہ اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کعب ابن مالک, مرارہ بن ربیع, ہلال ابن امیہ سے 50 دن تک اللہ کے نبی نے خود بات نہیں کی, بلکہ سارے مدینے والوں سے بائیکاٹ کروایا کوئی ان سے بات نہ کرے, اس لیے کہ ان میں سے کوئی ذاتیات کے لیے کسی کی لڑائی نہیں تھی, خالص اللہ تعالیٰ کے دین کا مسئلہ تھا. تو یہ ایک مسئلہ آج ہم نے پڑھا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ باتیں ہم لوگ پڑھتے ہیں ان آداب کو اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.